अभी आज से थोड़े दिन पहले उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने उत्तर प्रदेश की असेंबली में ये कहा कि उर्दू पढ़ना कटमुल्लाओं की तरह मौलाना बनाना की बात है, साइंटिस्ट नहीं बनते। अब जाहिर है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को तो उर्दू नहीं आती, मगर वो साइंटिस्ट क्यों नहीं बने उसका जवाब वही दे सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा कि उर्दू पढ़ने से कटमुल्ले बनते हैं। अब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के जो बुजुर्ग थे या जिस आइडियोलॉजी से वो आती हैं, उनके किसी भी शख्स ने इस मुल्क की आजादी में हिस्सा नहीं लिया। ये गोरखपुर से आती हैं और उसी गोरखपुर से रघुपति साहेब फराख भी आते हैं। फराख गोरखपुरी उर्दू का एक बहुत बड़ा शायर था, मुसलमान नहीं था। अगर शायद असेंबली में कोई उठ के बोल देता मुख्यमंत्री को, तो मुख्यमंत्री बोलते नहीं नहीं उन्हें भी कटमुल्ला है। तो ये इनकी ये इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी है इनकी। फराख गोरखपुरी गोरखपुर के शायर थे, उर्दू के बहुत बड़े शायर थे। अब मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जिसके जहन और दिल पर गहन लग चुका है, तो दुनिया की कोई रोशनी उसके सर पे नहीं पहुंच सकती। फराख गोरखपुरी का शेर क्या है सुनिए, ये बीजेपी आरएसएस वालों को बता रहा हूं, जो उर्दू बोलने वालों को कटमुल्ला कहते हैं। फराख गोरखपुरी ने कहा था, सरजमीन हिंद पर अक़वाम आलम के फराख, सरजमीन हिंद पर अक़वाम आलम के फराख, काफिले बसते गए हिंदुस्तान बनता गया। सरजमीन हिंद पर अक़वाम आलम यानी नेशंस आए इस देश में, बसते गए हिंदुस्तान बना। अब ये जो आर्ग्यूमेंट इनका आरएसएस का है कि नहीं ये बाहर से आए, तुम भी बाहर से आए। जितने आर्यंस है बाहर से आए, अगर ओरिजिनल है तो द्रविडियन और ट्राइबल लोग हैं। फराख गोरखपुरी ने सच्चाई को बयान कर दिया। अब इनको नफरत इतनी उर्दू से है कि इनको शायद ये भी नहीं मालूम होगा कि हसरत मोहानी ने कलकत्ता में अंग्रेज लीडर कौन था, मॉन्टेग्यू के खिलाफ हसरत मोहानी ने नारा लगाया था। क्या नारा लगाया था? इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। अब शायद इनको ये भी नहीं मालूम होगा कि सुभाष चंद्र बोस, नरेंद्र मोदी उनका स्टैचू लगाए दिल्ली में। अब नरेंद्र मोदी इनको छोड़ दिए, तुम जरा ये बोलते रहो। सुभाष चंद्र बोस जो आजाद हिंद फौज बनाए थे, उसका नारा क्या था? इत्तेहाद, एतेमाद और कुर्बानी। इत्तेहाद, एतेमाद और कुर्बानी नारा था सुभाष चंद्र बोस का, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। इस हैदराबाद से वजीर सुल्तान एक मशहूर फैमिली थी, उनके एक खानदान के फर्द नेताजी के साथ चले गए भारत छोड़ के। इसी मुल्क में हैदराबाद के सफरानी साहब थे, नेताजी के साथ चले गए। ये नहीं मालूम शायद मुख्यमंत्री को, तो यहां हैदराबाद से हम मुख्यमंत्री को ज्ञान दे रहे। राम प्रसाद बिस्मिल को इनको नहीं मालूम होगा, हिंदू थे। उन्होंने कहा था कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। तो यही सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है कहकर भगत सिंह फांसी के फंदे पे चढ़ गए। और यही उर्दू के लफ्ज को अल्लामा काफी रहमतुल्लाह अलैह, जो मुरादाबाद के थे, अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया था मौलाना काफी ने। जब 2 दिन में अंग्रेज जज ने उनको 2 मई को ट्रायल शुरू हुआ, 4 मई को उनको फांसी की सजा दे दी गई। और मौर्रिख ने लिखा कि अल्लामा काफी के ऊपर इस्तरी गरम करके उनके जिस्म पर चुरके दिए जाते थे। वो अल्लामा काफी जब
پھانسی کے پھندے کی طرف جا رہے تھے تو ان کے اردو کے اشعار نعتیہ اردو کے اشعار تھے۔ اتر پردیش کے مکھیہ منتری، آپ اتر پردیش کے مکھیہ منتری ہیں، مولانا کافی مراد آباد کے تھے۔ فتوا دیا انگریزوں کے خلاف جہاد کا، کٹ ملے تم بولتے نا۔ کیا کہا تھا علامہ کافی نے؟ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اطلس و کم خواب کی پوشاں پر نازا نہ ہو تم، اس تنے میں جان پر خاکی کفن رہ جائے گا۔ نام شاہانہ جہاں مٹ جائیں گے، لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا۔ یہ مولانا کافی اردو کے نعتیہ کلام پڑھ کے مکھیہ منتری پھانسی پہ چڑھ گئے، آپ کو نہیں معلوم۔ اور پھر وہیں پر جوش ملیا آبادی، ان کو معلوم ہی نہیں، بس اردو سے دشمنی ہے۔ اور پھر برج نارائن چک بس، یہ بھی ہندو تھے مکھیہ منتری۔ انہوں نے کیا لکھا؟ اے خاک ہند تیری عظمت پہ کیا گمان ہے، دریائے فیض قدرت تیرے لیے رواں ہے۔ یہ برج نارائن نے لکھا اردو میں۔ پھر آج انہی کی یہ بات، پھر مجاہد آزادی مولانا شوکت علی خلافت تحریک میں بہت بڑا رول ان کا۔ راؤنڈ ٹیبل کے لیے برطانیہ گئے تو مولانا شوکت علی نے کہا کہ اگر میں ہندوستان کو آزاد نہیں کراؤں گا تو میں بھارت کو واپس نہیں آؤں گا۔ جب بھارت سے گئے مولانا شوکت علی تو بیت المقدس میں ان کا خیر مقدم ہوا۔ 2 لاکھ لوگ مولانا شوکت علی کے استقبال کے لیے بیت المقدس کو آئے تھے۔ اس کے بعد وہ برطانیہ گئے، راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوئی۔ ان کا ایک مشہور تقریر ہے، رامپور کے تھے مکھیہ منتری مولانا شوکت علی، آپ کو نہیں معلوم ہوگا۔ مولانا شوکت علی نے ایک شعر کہا تھا، شاید یہ آپ کے لیے اور RSS اور BJP کے لیے کہا ہوگا، یقیناً کہا ہوگا۔ مولانا شوکت علی نے کہا، دور حیات آئے گا قاتل، دور حیات آئے گا قاتل خزاں کے بعد، دور حیات آئے گا قاتل خزاں کے بعد، ہے ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد۔ تو تمہاری انتہا ہوگی۔ آج تم اقتدار کے نشے میں بڑا اناب شناب بک رہے ہو، بکے جاؤ۔ مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، وطن عزیز کا حال تو یہ ہے کہ جوش نے صحیح کہا تھا، وہ آج کے اس دور کے لیے بھی مناسب ہے۔ جوش نے لکھا تھا، اے ہم نفس فسانہ ہندوستان نہ پوچھ، اے ہم نفس فسانہ ہندوستان نہ پوچھ، اپنا گلا خروش ترنم سے پھٹ گیا، اپنا گلا خروش ترنم سے پھٹ گیا، تلوار سے بچا تو رگے گل سے کٹ گیا۔ یہ جوش نے کہا تھا، جو آج ہمارے موجودہ ملک کے حالات پر صحیح طریقے سے اترتا ہے۔ تو ہم اتر پردیش کے مکھیہ منتری کو ایک اور اطلاع دے رہے ہیں کہ بھارت کی لوک سبھا میں اوم برلا اسپیکر نے اعلان کیا کہ جو کوئی بھی بھارت کی پارلیمنٹ میں لوک سبھا میں جو تقریر میں بھاشن دے گا اس کا ترجمہ اردو میں ہوگا۔ اب آپ کیا بولیں گے اسپیکر کو؟ اردو آپ جو زبان میں دیں گے، کئی زبانوں میں ترجمہ ہوگا۔ تو ان کو نہیں معلوم، یہ اتر پردیش کے مکھیہ منتری کو یہ بھی نہیں معلوم کہ اردو اتر پردیش کی تہذیب کا حصہ ہے۔ یہ اتر پردیش اور RSS BJP کے لوگوں کو نہیں معلوم کہ اردو کو کانسٹیٹیوشن کا پروٹیکشن ہے، آئین کی حفاظت اس کو ملتی ہے دیگر زبانوں کی طرح۔ اتر پردیش اور مودی کو نہیں معلوم کہ ہر مسلمان اردو نہیں بولتا، بلکہ یہ مسلمانوں کی زبان نہیں ہے۔
یہ اس دیش کی آزادی کی زبان رہی ہے، یہ اس ملک کی زبان ہے۔ اب آپ چلے جائیے، نوایت مسلمان ہیں، کرناٹکا میں اردو نہیں بولتے، کم بولتے۔ کیرلا چلے جائیے، موپلا الگ زبان بولتے، ملیالی بولتے۔ تامل لوگ تامل بولتے مسلمان۔ کرناٹکا کے انٹیریئر میں چلے جائیے، کنڈی بولتے ہیں۔ مہاراشٹر میں جائیے، وہ اردو بھی بولتے، مراٹھی بھی بولتے۔ گجرات کے مسلمان ہیں، گجراتی بھی بولتے، اردو بھی بول لیتے۔ ارے اس دیش کی خوبصورتی یہ ہے، بی جے پی اس دیش کو، اس وطن کو ایک زبان، ایک مذہب، ایک آئیڈیالوجی اور ایک لیڈر کے تحت بنانا چاہتی ہے۔ بھارت میں ہزاروں مذہب ہیں، کئی زبانیں ہیں، کئی ہزاروں تہذیبیں ہیں، تبھی جا کر بھارت بنتا ہے۔ اسی لیے فراغ گورکھپوری نے کہا تھا، اقوام عالم کا لفظ استعمال کیا تھا۔ اب ان کو سمجھ میں آیا نہیں معلوم، مگر ہمارا کام یہ ہے کہ ان کو سمجھانا اور ان کو بتانا کہ اردو سے دشمنی کرنا جدوجہد آزادی سے دشمنی کرنے کے برابر ہے۔